बड़ी आसी से आज फहीम भाई ने एक फरमाइश की है तो मैं पेश कर रहा हूँ। और मुझे फख्र है कि इब्तदाई लोगों के जिसने पंजाबी पढ़ा है, पहले पढ़ने वालों में मेरा नाम भी आता है इस कलाम का। बाद में बहुत से लोगों ने इसको पढ़ा। आज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। और कुछ लोग इसमें बड़े खुश होंगे कि उनकी ज़बान है नारे सलवात। और वाकई हक नहीं अदा होता जब तक कि पंजाब की दो ज़बानें सराइकी और पंजाबी में कोई कलाम अपना बना है। ये वाकई आज़ादारी का एक हिस्सा है। सब मिलकर नारे बुलंद आवाज से नारे सलवात। सब माशाल्लाह खूबसूरत आवाजें हैं ज़ैनी अली ज़ैन की माशाल्लाह। ये लोग यही चराग चलेंगे तो रोशनी होगी। अब तो आजमिया के बच्चे ने भी माशाल्लाह बड़ा अच्छा पढ़ा। क्या नाम है माशाल्लाह? पूरा नाम बताइए। इंशाल्लाह करीब एक किसी भी संडे को एक क्लास बच्चों के लिए मैं लेना चाहता हूँ। अलमदार सेंटर में इंशाल्लाह करेंगे। तो वहाँ पर जितने नए पढ़ने वाले में ऑस्ट्रेलिया के जो बच्चे हैं सब शामिल होकर एक तरबियती उनका एक कोर्स हो। उनको बाकायदा एक मौका दिया जाए हर उसमें कि आज की बस में कितने बच्चे पढ़ेंगे, कल कितने पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह नारे सलवात। देख तू वास्ता मंगले दुआ रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने। देख तू वास्ता मंगले दुआ रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने। पर छिन गए फितरुस के, पर छिन गए फितरुस के। फितरुस सदियों सदियों महीनों सालों गुजारता रहा, इंतजार करता रहा कि पर मिले। और फिर एक दिन खबर आई, आके खबर आई कि जा फितरुस आज का 3 शाबान का दिन है। जो शख्सियत पैदा होने वाली है उसके झूले से अपने आप को मस करना, तेरे पर वापस। फितरुस गया और जाके उसने झूले के साथ अपने आप को मस किया। फितरुस के पर आए, आलम परवाज में परवाज करता हुआ कहता है कि उड़ते जरूर आगा कि कोई नहीं मेरे नाल दा। कहता कि उड़ते जरूर आगा कि कोई नहीं मेरे नाल दा कि मेरे ते फैज होया ज़हरा दिला, मेरे ते फैज होया ज़हरा दिला, मेरे ते फैज होया। फिर कहता क्या है? दिला लिदा उड़ के आए कहीं पर मला डर नहीं जरा। रब जानते हुसैन जाने, मिलके बोलो रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन जाने, रब जानते हुसैन माशाल्लाह, रब जानते हुसैन। 60 सफ़े क्रॉस करता हुआ मेरा मौला हुसैन, 60 सफ़े क्रॉस करता हुआ मेरा मौला हुसैन आता है अपने नाना सरकार रिसालत माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पे बैठ जाता है। 70 मरतबा मेरा रसूल, 70 मरतबा मेरा रसूल सुभान रब्बियल आला व बिहम्दी पढ़ता। पीछे नमाजी बार बार 3 के बाद अपनी सर उठाते हैं, कहते हैं या हुसैन। जाने रब जाने रसूल सोचते हैं कि क्या करूं, हुसैन को उतार दूं तो आवाज़
گزرتائی شاعر کہتا ہے اتنی نماز پڑھے تھی نہ بے چین اتنی نماز پڑھے تھی نہ بے چین جتنی پڑھاوے تے کو آج حسین جتنی پڑھاوے تے کو آج حسین مصطفیٰ سجدہ بتا آگئی خدا رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین رب جانتے حسین ماشاءاللہ ایک قسمت میں نہ تھا ایک قسمت میں نہ تھا راہب کو بخشے 7 لال ایک قسمت میں نہ تھا راہب کو بخشے 7 لال دیکھیے اعجاز طفلی حضرت امام حسین کا کہ راہب آتا ہے میرا رسول اللہ میرے کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے اولاد عطا فرمائے رسول کہتے ہیں کہ رسول فرماتے ہیں کہ اے راہب تیری قسمت میں اولاد نہیں راہب روتا ہوا جاتا ہے دروازے تک پہنچتا ہے دروازے پہ کم سن حسین دروازے پہ کم سن حسین مل گئے راہب کو روتا ہوا دیکھا اس وقت بھی میرا امام کسی کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکا پوچھا راہب روتا کیوں ہے کہ آپ کے نانا نے کہا تیری قسمت میں اولاد نہیں راہب کا ہاتھ پکڑا نانا کے پاس لے کر کے آئے کیوں نانا اس کی قسمت میں اولاد نہیں کہاں ہاں بیٹا حسین اس کی قسمت میں اولاد نہیں راہب کی طرف دیکھ کر کے میرے مولا حسین نے کہا میں دعا کرتا ہوں اللہ تجھے بیٹا عطا فرما ایک بیٹا دیا دوسرا بیٹا دیا تیسرا بیٹا دیا چوتھا بیٹا دیا اور جب سارے بیٹے 7 بیٹے راہب کو ملے عالم ارواح میں راہب کہتا ہے کہ میرے نصیباں میں جو لکھی نہیں اولاد میرے نصیباں میں جو لکھی نہیں اولاد میرے نصیباں میں جو لکھی نہیں اولاد کی تھی حسین میری جھولی آباد کی تھی حسین میری جھولی آباد ست پتر دے آکھیا راہب تجھا رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین آج کل نوجوان بچے مجھ سے وظیفہ پوچھتے ہیں کہ سرور بھائی کوئی وظیفہ بتائیے کوئی ایسا وظیفہ بتائیے جس سے زندگی سنور جائے تو بس ایک ہی وظیفہ میں بتانا چاہتا ہوں کیا کسی کے ہو جاؤ یا کسی کو اپنا بنا لو وظیفہ میں بتا رہا ہوں وہ کیا ہے کہ میرے حسین دیاں گلا کہتے ہیں باتوں میں سرکار میرے حسین دیاں گلا رب بھی نہیں ٹالتا رب نہیں ٹالتا میرے حسین رب نہیں ٹالتا میرے حسین رب بھی نہیں ٹالتا بن جا غلام تو بھی زہرا مگر کیسے بیٹا زندگی او دے نام کر سارے عام کر پھر رب جانتے حسین رب جانتے حسین رب جانتے حسین رب جانتے حسین جانے ہزاروں
ہزاروں نبی آئے, اپنا اپنا کام کیا, اپنا اپنا کام کیا, مگر گواہ رہنا کوئی نبی ایسا نہ تھا جس کو قوم نے اذیت نہ پہنچائی ہو, قوم نے اذیت نہ پہنچائی. اسی لیے انبیاء کو انبیاء کا جو وارث کہا جاتا ہے اس کو مولانا حسین اللہ, یہی بات ہے اب میں پیش کر رہا ہوں کہ کتنے نبی آئے, ہر ایک نبی کا حق دی. یعنی اللہ نے جو نبی کو پیغام دیا تھا, ہر ایک نبی کا حق دی, منوا نہیں سکے. ہر ایک نبی کا حق دی, منوا نہیں سکے. پہچان رب دی سب نو کروا نہیں سکے. ہر نبی جدو تھک پیا کہندا رہیا, رب جانتے حسین جانے, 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 رب جانتے حسین جانے. نعرہ صلوات اللہ.